الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، صدق الله مولانا العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين كالبنيان يشد بعضه بعضا، او كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. سورہ آل عمران کی آیت کا ایک حصہ تلاوت کیا گیا، لیکن ترجمہ اور تفسیر پورے آیت کی عرض کرنی ہے، اور خصوصاً اس مضمون کو اس لیے منتخب کیا گیا کہ عالمی اعتبار سے آج ہمیں اس کی ضرورت ہے، محلے کے یا شہر کے اعتبار سے نہیں بلکہ عالمی اعتبار سے، کیونکہ مذہب اسلام وہ کامل اور مکمل مذہب ہے جو قیامت تک کے لیے ہے، اور جس وقت اللہ اللہ کہنے والے اس زمین پر باقی نہ رہیں گے، اللہ تعالیٰ اس نظام عالم ہی کو تو وہ بالا فرما دیں گے، نظام عالم ختم ہو جائے گا، قیامت آ جائے گی. لن تقوم الساعة حتى تقال في الارض اللہ اللہ، یعنی قیامت اس وقت تک قائم ہو ہی نہیں سکتی جب تک کہ زمین میں اللہ اللہ کہنے والے باقی ہیں. معلوم ہوا کہ اللہ کے نام مبارک کی برکت سے یہ نظام عالم قائم ہے، جاری و ساری ہے. آیت کریمہ کا ترجمہ یہ ہے کہ تم اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رہو. واعتصموا بحبل اللہ جميعا، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑے رہو. ولا تفرقوا، گروہ گروہ، ٹکڑے ٹکڑے اور جماعت جماعت نہ ہو جاؤ. اور اللہ کی اس نعمت کو یاد کرو، اذ کنتم اعداء فألف بین قلوبکم، کہ جب تم آپس میں ایک دوسرے کے دشمن تھے، اللہ تبارک تعالیٰ نے تمہارے قلوب میں محبت ڈال دی، اوفا ڈال دی ہے. اور تم جہنم کے گڑھے کے کنارے تھے، اس میں گرنے کے بالکل قریب تھے. فَأَنْقَذَكُمْ مِنْهَا، اللہ نے تم کو اس جہنم کے گڑھے سے بچا دیا. آیت کے نازل ہونے کے اسباب میں، جس کو شان نزول کہتے ہیں، مفسرین نے لکھا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہجرت سے پہلے مدینہ منورہ میں مشرکین کے دو قبیلے آباد تھے، ایک کا نام تھا اوس اور دوسرے کا خزرج. جیسے یہودیوں کے تین قبیلے تھے، دو بڑے اور ایک چھوٹا، بنو نذیر، بنو قریظہ، یہ بڑے قبیلے تھے، اور بنو قینوقہ ایک چھوٹا قبیلہ تھا یہودیوں کا. تو اوس و خزرج اگرچہ کہ ایک مذہب کے تھے، ایک دھرم اور ملت کے تھے، لیکن عرصہ دراز سے ان میں لڑائیاں چلتی تھیں، اور حتیٰ کہ سینکڑوں لوگ اس لڑائی میں آپس کے قتل کیے گئے، ایک دوسرے کو مارتے مرتے رہے. جب اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کے بعد ان میں سے کچھ لوگوں کو ہدایت عطا فرمائی، اور بیعت عقبہ اولیٰ، بیعت عقبہ ثانیہ، جس کو کچھ اسلام کا نالج ہے وہ اس کو جانتے ہیں، کچھ لوگوں نے اسلام لایا، اور حضور کی تشریف آوری سے پہلے ہی مدینہ میں اسلام کی کرنیں پھوٹنے لگی، تو پھر اس میں بہت سارے لوگ مسلمان ہو گئے اوس و خزرج سے. پھر اللہ جل جلالہ ومن والہ نے ان کو ایمان کی برکت سے ایسے شیر و شکر بنایا، آپس میں ایک دوسرے میں ایسے متحد ہو گئے، گھل مل بن گئے، گویا کہ وہ حقیقی بھائی ہیں. اور اللہ کا نظام یہ ہوا کہ اس کی برکت سے ان کے پرانے جھگڑے رنجشیں ساری ختم ہو گئی. لیکن یہود جو مسلمانوں کے ازلی دشمن ہیں، آج بھی اسلام اور مسلمانوں کے بیخ کرنے میں ان کا بہت زیادہ رول ہے.
اسلامی ممالک کو بلیک میل کرنے میں، برسر اقتدار لوگوں کو ورغلانے میں ان کا پورا پورا رول ہے، ان کو یہ بات ایک نظر بھی نہیں بھائی، وہ پسند نہیں کر سکے کہ جو مسلمان معمولی معمولی باتوں پر آپس میں لڑتے بھڑتے تھے اسلام سے پہلے، آج وہ اتنے شیر و شکر ہو گئے کہ ایک ساتھ بیٹھتے ہیں، ایک ساتھ کھاتے پیتے، ایک دوسرے کے لیے جان قربان کرنے کے لیے تیار ہیں۔ تو انہوں نے ایک آدمی کو کرائے پر لیا، اس زمانے کی ایجنسی کہہ لیجیے اس کو، جیسے آج بھی منافرت کے لیے ایجنسیاں قائم کی گئی ہیں۔ تو وہ شخص اوس و خزرت کے مسلمانوں کے اندر بیٹھ کر پرانی باتیں یاد دلاتا، ارے تمہارے میں تو ایسا جھگڑا تھا، تمہاری تو ایسے لڑائی تھی، تمہارے قبیلے کے اتنے نامے گرامی سرداروں کو انہوں نے موت کے گھاٹ اتار دیا، اور ایسا کیا ویسا کیا، اور اشعار بھی ایسے پڑھتا تھا جس سے جذبہ سے برانگیختہ ہو جائیں اور ایک دوسرے کے مارنے مرنے کے لیے تیار ہوں۔ حتیٰ کہ ایک موقع ایسا آ گیا کہ باوجود اسلام کے، باوجود مسلمان ہونے کے، وہ آپس میں ایک دوسرے کے خلاف ہو گئے، تو میں ہو گئی، حتیٰ کہ تلواریں نکل آئی اور باضابطہ طور پر پلان بنا کے، ٹھیک ہے مقام حرہ کے اندر تم آؤ، ہم اور تم سامنے ہوں گے اور ہم بتا دیں گے کہ تم کیا ہے اور تم ہم کیا ہو، یعنی مطلب ہے کہ پرانی رنجشیں۔ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا تو آپ بنفس نفیس تشریف لے گئے اور فرمایا کہ لوگوں تمہارا کیا حال ہے جب کہ میں ابھی تمہارے اندر موجود ہوں، تمہاری یہ حالت۔ اس موقع پر آیت نازل ہوئی، حضرت اکرمہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علم کے امین ہیں، ان کے آزاد کردہ ہیں، غلام تھے، ابن عباس نے ان کو آزاد فرمایا۔ وہ فرماتے کہ اس موقع پر اللہ نے آیت نازل فرمائی، واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، کہ ایمان والو تم اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رہو، ولا تفرقوا، جماعت جماعت، گروہ گروہ، ٹکڑے ٹکڑے مت بن جاؤ۔ چنانچہ آج آپ دیکھیے پوری دنیا کے اندر مسلمانوں کی جو حالت ہے، اللہ ہی معاف فرماوے۔ پتہ نہیں اس میں سے آپ حضرات میں سے کتنے کو اس کا نالج ہے، کون عالمی اعتبار سے تجزیہ کرتے ہیں، مسلمانوں کی حالت کی فکر کس حد تک کرتے ہیں، یا پھر کھانے کمانے کے اندر مشغول ہیں اور باقی چیزوں سے غافل، وہ تو اب آپ حضرات جانیں۔ لیکن حقیقت حال یہ ہے کہ پوری دنیا کے اندر مسلمان ذلیل ہو رہے ہیں، رسوا ہو رہے ہیں، ان کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، دلگی کی جا رہی ہے، اور برملا گھٹیا قسم کے لوگ جس کو مردہ کہا گیا، وہ ایمان والوں کو چیتاونی اور چیلنج کر رہے ہیں۔ تو اس کی وجوہات کیا ہو سکتی ہیں؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم نے اللہ کی رسی کو، اللہ کے دین کو مضبوطی سے پکڑنے کے بجائے اس کو چھوڑ دیا، اور آج ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے خلاف دستبہ گریبا ہے، چاہے محلے کے اعتبار سے ہو، چاہے شہر کے اعتبار سے، چاہے ملک کے اعتبار سے۔ حتیٰ کہ بڑا عجیب معاملہ، جس نبی کے ہم ماننے والے، انہوں نے تعلیم دی کہ سارے مسلمان آپس میں جسد واحد کی طرح ہیں، ایک جسم، جسم میں نا، پورے جسم کے اندر اگر کان میں درد ہو تو پورے جسم میں تکلیف ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی ہے؟ داڑھ میں اگر درد محسوس ہو نیند اڑ جاتی ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو ارشاد فرمائے کہ پورے مسلمان جسد واحد کی طرح ہیں۔ لیکن افسوس ہے کہ وہ ممالک جو ورلڈ میپ کے اوپر مسلمان شمار کیے جاتے ہیں، ظالموں اور قاتلوں کو تہنیت پیش کر رہے ہیں، ایوارڈ پیش کر رہے ہیں، نسل کشی کرنے والوں کے استقبال کیا جاتا ہے اور ان کے پیشانے پر جو بھی نہیں رینگتی۔ حالانکہ اللہ کے نبی فرماتے ہیں، مثل المؤمنین فی توادہم و تراحمہم و تعاطفہم کمثل الجسد، ایک جسم کے مانند ہیں۔ لیکن یہ ہو رہا ہے کیونکہ انہوں نے سمجھا کہ اس طرح کاسا لیسی میں اور تلوے چاٹنے میں ہماری حکومت باقی رہے گی، بت پرستوں کے اگر ہم اس طرح استقبال کریں اور ان کو سرسڑا کر رکھے تو ہماری حکومت باقی رہے گی۔ لیکن شاید یہ نگاہ، یہ آیت ان کے نگاہوں سے اوجھل ہو گئی، جس کو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء، اللہ ہی تنہ تنہ پورے کائنات کے مالک، جس کو چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ ملک عطا فرماتے ہیں، جس سے چاہتے ہیں ملک چھین لیتے ہیں، اللہ جس کو چاہتے ہیں عزت عطا فرماتے ہیں، اور اللہ جس کو چاہتے ہیں ذلیل کرتے ہیں، سب اللہ کے قبضے قدرت میں۔ اور پوری تاریخ عالم اٹھا کر دیکھیے آپ، اقتدار کے باوجود اللہ نے کیسے ذلیل کیا، اور جن کے بدن پر پہننے کے لیے کپڑے نہیں تھے، چھتڑوں کے پیوند لگے ہوئے تھے، اللہ تبارک تعالیٰ نے اس وقت کے سپر پاور کو ان کے ٹھوکروں کے اندر ڈال دیا ہے۔ لیکن ہم اسلام کی تاریخ سے واقفیت نہیں ہے، جس کی وجہ سے ذہنی اعتبار سے بھی پست ہمتی کا شکار ہو گئے ہیں۔ باپ کے علم بیٹے کو گر نہ ازبر ہو، پھر پسر قابل میرا سے پدر کیوں کر ہو۔ ہم اس امت کے افراد ہیں، ہمارا آپس میں اتحاد و اتفاق کیسا، ایک دو تین مثالیں عرض ہیں۔ حضرت ابو جہم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم لوگ یرموک کی لڑائی میں تھے،
حیات الصحابہ کے اندر یہ واقعہ موجود، لیکن عیسیٰ علیہ ثواب کے اثرات تلاوت کرنے سے سمجھ میں نہیں آئے گا، اس میں ڈوب کر پڑھنا پڑے گا، اس کے معنی و مطالب پر غور کرنا پڑے گا، اور اپنی نجی زندگی میں اس طرح کے چھوٹے موٹے مسائل اگر آتے ہیں تو پریکٹیکل کرنا پڑے گا۔ حضرت ابو جہم رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، میں جنگ یرموک میں اپنے چچازاد بھائی کو تلاش کرنے کے لیے نکلا، میرے پاس پانی کا پیالہ تھا، خواہش یہ تھی کہ اگر وہ پیاسے ہوں تو چند گھونٹ ان کو پلاؤں، چند قطرے ان کے منہ میں ٹپکاؤں۔ تلاش کرتا رہا تو دیکھا کہ میرا چچازاد بھائی عمزاد جاں بلب ہے، جاں کنی کے عالم میں ہے، روح نکلنے کے قریب ہے۔ میں قریب پہنچا اور کہا کہ بھائی میں پانی لے کر آؤں، پانی نوش کرو گے؟ انہوں نے اشارہ فرمایا کہ ہاں مجھے پانی دیجیے۔ لیکن جیسے میں پانی کا پیالہ لے کر اپنے بھائی کے قریب گیا تو پڑوس میں سے ایک دوسرے صاحب کی آواز آئی جو پانی پانی کر رہے تھے۔ میرے بھائی نے جو مرنے کے قریب تھا، جاں بلب تھا، پانی پینے کے بجائے اشارہ کیا کہ پہلے اس کو پلاؤ۔ فرماتے میں وہاں گیا تو ہشام ابن عاص تھے، وہ بھی تڑپ رہے تھے، جاں بلب تھے۔ میں نے ان کو پانی پلانا چاہا تو تیسرے شخص نے آہ کی، کراہنے لگ گیا، اس نے پانی مانگا، اس نے اشارہ کیا کہ پہلے اس کو پلاؤ۔ اب انداز لگائیے، آپ موقع کی نزاکت دیکھیے، آخری لمحات ہیں، روح قفس انصوری سے پرواز کرنے جا رہی ہے۔ میں اس کے پاس گیا لیکن وہاں جانے تک ان کا انتقال ہو گیا تو اللہ کو پیارے ہو گئے۔ میں نے کہا چلو کم از کم دوسرے کو تو پلاؤں۔ ہشام ابن العاص کے پاس آیا تو ان کی روح بھی پرواز کر گئی تھی، پھر میرے بھائی کے پاس آیا تو وہ بھی اللہ کو پیارے ہو گئے تھے۔ سرسری طور پر واقعہ میں نے عرض کیا اور آپ نے سن لیا، لیکن ذرا غور کیجئے کہ ایثار کی انتہا ہو گئی ہے۔ قربانی کا سب سے اعلیٰ مقام انہوں نے حاصل کر لیا کہ تین تین چار چار افراد پیاسے جان دے رہے ہیں، لیکن اپنے بھائی سے پہلے خود پانی پینا گوارا نہیں کیا ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ایک مرتبہ میرے پاس بکرے کی سیری آئی، شانہ بکرے کا گوشت آیا میرے پاس، اور گھر میں مجھے ضرورت تھی، ہدیے میں بھیجا تھا کسی نے، لیکن میں نے سوچا کہ میں تو جس طرح چاہے چلا لوں، میرا پڑوسی مجھ سے زیادہ اس کا مستحق ہے، تو میں نے اس کے پاس بھیجایا، اور پھر اس نے تیسرے کے پاس، اور تیسرے نے چوتھے کے پاس، حتیٰ کہ فرماتے ہیں سات گھروں تک گھوم پھر کر وہ سیری واپس آ گئی، اور جس گھر سے نکلی تھی اسی گھر میں وہ گوشت آیا ہے۔ کتنے گھر پھر کر؟ سات گھر۔ یہ ایثار کا معاملہ تھا۔ وجہ کیا تھی؟ کہ واعتصموا بحبل اللہ، اللہ کی رسیوں کو مضبوطی سے تھامے ہوئے تھے وہ۔ ان کے پاس بلیک گولڈ نہیں تھا، بلیک گولڈ یعنی کالا سونا، پیٹرول نہیں تھا ان کے پاس۔ ان کے پاس تس کو احتشام والے اونچے اونچے جہاز سواریاں نہیں تھے، فلک بوس عمارتیں نہیں تھیں، بلکہ ان کی صفت تو تاریخ کے اندر یہ بیان کی ہے، ہم فرسان بالنہار وزہاد باللیل، دن کے اندر وہ گھوڑے پر سوار مجاہد تھے، اللہ کے دین کے لیے سرگرداں رہتے تھے، اور رات ان کی اللہ کے سامنے رکعوں و سجدہ، کبھی رکوع کرتے ہوئے کبھی سجدہ کرتے ہوئے گزرتی تھی، جس کا نتیجہ یہ تھا کہ باطل ان کے سامنے تھراتا تھا، کانپتا تھا۔ اور آج دنیا میں سب کے سب بہت بڑی طاقت کے اندر ہے، بہت بڑی تعداد میں ہے، بلکہ مجھے تو زیادہ نالج نہیں ہے کیونکہ میری لائن بھی نہیں، لیکن محتاط انداز کے مطابق میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ شاید 1 ارب 25 کروڑ سے زائد مسلمانوں کی تعداد ہوگی عالمی اعتبار سے۔ کتنی؟ 1 ارب 25 کروڑ، یعنی 1.25 ارب کے قریب۔ لیکن ہماری تاریخ اٹھا کر دیکھیے کہ 313 تھے، 1000 کے اوپر غالب آ گئے بدر کے اندر، اور اللہ نے فرمایا کم من فیاتن قلیلہ غلبت فیاتن کثیرتن بإذن اللہ، کہ مٹھی بھر جماعت ہزاروں کے اوپر غالب آ گئی۔ حضرت زید ابن حارثہ رضی اللہ تبارک تعالیٰ عنہ شام کے خلاف گئے جنگ کرنے کے لیے، اس زمانے کا سپر پاور۔ تاریخ کے حوالے سے باتیں عرض کر رہا ہوں، اور بہت محنت اور مطالعے کے بعد حالات حاضرہ کے اعتبار سے، حضرت زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھوٹا سا لشکر لے کر نکلے ہیں، جس کی تعداد 3000 تک بیان کی گئی ہے صرف، لیکن 2 لاکھ کے لشکر کے اوپر غالب ہو کر آیا ہے۔ تصور کر سکتے ہیں کبھی شام کے اندر 2 لاکھ کے لشکر پر، اور کم من فیات قلیلہ غلبت فیاتن کثیرت بإذن اللہ کا جو ثبوت ہوا وہ ان کی ایمانی قوت، ان کے اندرونی طاقت، اعلی کلمۃ اللہ کا جذبہ، اور اپنے آپ کو اللہ کے دین کے لیے قربان کرنے کا معاملہ تھا۔
آج دنیاوی اعتبار سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد غالب آ گیا کہ ایک زمانہ میری امت کے اوپر ایسا آئے گا کہ باطل طاقتیں ان پر ایسے ٹوٹ پڑے گی جیسا بھوکا دسترخوان کے اوپر ٹوٹ پڑتا ہے. اور اس کی مثال دیکھنا ہے تو کسی دعوت میں، شادی میں، ولیمے میں جا کر دیکھو، آپ کپڑے پھٹتے ہیں، لوگ گرتے ہیں، دکم پیل کا معاملہ ہوتا ہے. بلکہ ایک صاحب تو دو چار روز پہلے کہنے لگ گئے تھے کہ بغیر دعوت کے بہت سارے لوگ آتے ہیں، اسپیشل ڈریس انہوں نے دعوت کے لیے رکھا ہے، بھوکے کیسے ٹوٹ پڑتے ہیں دسترخوان کے اوپر. صحابہ نے پوچھا تھا اس وقت، اللہ کے نبی، ہم اقلیت کے اندر ہوں گے کیا؟ جب ایسے حالات آئیں گے تو ہم تعداد میں کم ہوں گے؟ فرمایا کہ نہیں، سمندر کے اوپر جیسے جھاگ ہوتا ہے، کچرا ہوتا ہے، وہ کیفیت ہوگی تمہاری. فرمایا اس کی وجہ کیا ہے؟ فرمایا کہ دو چیزیں تم میں پائی جائے گی، حب الدنیا و کراہیت الموت، دنیا کی محبت اور موت کو ناپسند کرنا. آج دنیا کی محبت اتنی آ گئی کہ حلال حرام کی تمیز بھی اٹھ گئی ہے، اور موت کو آدمی کیوں ناپسند کر رہا ہے؟ ایک بزرگ نے فرمایا، ان سے پوچھا گیا کہ کیا بات ہے بھائی، آدمی موت کو کیوں ناپسند کرتا ہے؟ انہوں نے بڑے اچھے انداز میں سمجھایا کہ میں تم سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آبادی میں سے ویرانے میں جانے کوئی پسند کرے گا کیا؟ پسند کرتے جنگل میں جا کر رہنے کو؟ فرمایا کہ نہیں. پر بس یہی وجہ ہے موت کو ناپسند کرنے کی، کہ ہم نے دنیا کو آباد کیا اور آخرت کو ویران کیا ہے. جو آدمی آبادی کو چھوڑ کر ویرانے میں جائے، وہ کیسے پسند کرے گا اس کو؟ کاش کہ اگر ہم دنیا کو ویران کر کے آخرت کو آباد کرتے تو وہاں جانے کے لیے آدمی تیار ہوتا، پسند کرتا، جیسا کہ صحابہ کرام نے کیا ہے. چنانچہ تاریخ عالم کے اندر اس کے بہت سارے مثالیں ملتے ہیں کہ آپس کے اتحاد اور اتفاق، مسائل تو پیدا ہوتے ہیں، امت کا اختلاف بھی رحمت ہے، لیکن جزوی مسائل کے اندر الجھ کر جو ہمارا بنیادی مقصد ہے اعلی کلمۃ اللہ، دین کی سربلندی، قرآن و حدیث کو پکڑنا، اس کو چھوڑ دیا، جس کی وجہ سے آج کوئی چیز محفوظ نہیں ہے ہمارے پاس. شاید کوئی مسجد آپ ایسے بتلا دیں جہاں پر اتفاق ہو، کوئی محلہ ایسا بتلا دیں جہاں کے مسلمان متحد ہوں، بلکہ یہاں تک مجھے کہنے دیجیے، معافی چاہتا ہوں، ہمارے گھروں کے اندر، باپ بیٹوں میں، بیوی بھائی کے اندر، شوہر میں اتفاق نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ وجہ اس کی کہ نفس پرستی غالب آ گئی، اغراض و مقاصد اپنے اپنے، اس کے اوپر انسان بڑھ چڑھ کر حصہ لینے لگ گیا. ورنہ دین اور ایمان کے اوپر جب مضبوطی سے آدمی عمل کرے، کوئی وجہ نہیں کہ قرآن مجید نے جو وعدے فرمائے قیامت تک کے لیے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں حضرت ابوبید بن الجراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کو امین ہادی الامہ کہا گیا، انہوں نے بیت المقدس کے فتح کرنے کے لیے ان کو بھیجا تھا ملک شام کے اندر. وہاں جانے کے بعد عیسائیوں نے جب دیکھا کہ مسلمانوں کا لشکر آ گیا ہے، اور وہ فتوحات کرتے ہوئے آگے بڑھتے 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 اتنے قریب پہنچ گئے، سارے عیسائیوں کو فلسطین کے اندر آ کر محصور ہونا پڑا، قلعہ بند ہو گئے وہ. جب انہوں نے دیکھا کہ اب ہمارے لیے کوئی جائے پناہ نہیں ہے، محصور ہیں، کب تک محاصرے کے اندر رہ سکتے تھے؟ انہوں نے پیغام بھیجا کہ ہم صلح کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن ہماری شرط یہ ہے کہ امیر المومنین بنفس نفیس یہاں پر آئیں، جو تمہارے امیر ہیں عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ، خلیفۃ المسلمین، وہ آئیں، ان کے ہاتھ پر ہم صلح کریں گے. حضرت ابو عبید بن الجراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیغام بھیجایا کہ عیسائیوں کی طرف سے صلح کی پیشکش تو ہوئی ہے، لیکن یہ کنڈیشنز لگائی انہوں نے، شرائط ہیں. آپ نے صحابہ کرام سے مشورہ فرمایا اور اس کے بعد نکلے ہیں. کیسے نکلے ہیں؟ زیڈ پلس سیکورٹی نہیں تھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، کیونکہ جو لٹیرے اچکے ہوتے ہیں، جو قاتل ہوتے ہیں، ان کو سیکورٹی کی ضرورت ہوتی ہے. حضرت عمر کے دور خلافت میں ایک شخص کسی کام سے آیا اور کہا کہ میں حضرت عمر سے ملنا چاہتا ہوں. کہاں ملیں گے؟ کہا کہ شاید وہ کہیں اونٹوں کو چراتے ہوں گے، یا کسی درخت کے نیچے آرام کر رہے ہوں گے، یا گھر میں ہوں گے، جا کر دیکھو. اس نے کہا کہ مسلمانوں کے اتنا بڑا خلیفہ جو اس زمانے کی تقریباً آدھی دنیا کے اوپر قابض، اور پھر اس کے بعد ان کی یہ حالت. تلاش کرتے ہوئے گیا تو دیکھا کہ ایک درخت کے نیچے ہاتھ کا تکیہ بنا کر آرام فرما رہے تھے. اب نکلے ہیں بیت المقدس کے فتح یابی کے لیے حضرت عبیدہ، ابو عبیدہ بن الجراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ارشاد پر، تو ایک غلام ساتھ میں ہے، اور ایک خود اور ایک اونٹ، بس ختم. جب آبادی سے باہر نکلے مدینہ منورہ کے، تو غلام سے فرمانے لگے کہ دیکھو سواری ایک ہے اور سوار دو ہیں. اس جملے میں برادران وطن کو آپ سمجھائیے کہ جو مذہب جانور پر ظلم کرنا نہیں چاہتا، وہ انسانیت پر ظلم کیسے گوارا کرے گا، اور ظلم کیسے کرے گا؟ حضرت عمر کے الفاظ پر غور کریں، فرمایا کہ سواری ایک اور سوار دو. اگر میں سوار ہوں اور تم پیدل رہو تو میں نے تم پر ظلم کیا، تم سوار ہو جاؤ
اور میں پیدل چلوں تو تم نے مجھ پر ظلم کیا، اور اگر دونوں سوار ہو رہے ہیں تو ہم نے سواری پر ظلم کیا۔ سمجھ میں آ رہی بات؟ لہذا بہتر یہ ہے کہ ہم راستے کے تین حصے کریں گے، تین حصوں میں تقسیم کریں گے راستے کو۔ ایک حصے تک میں سوار ہوں، آپ پیدل چلتے رہیں، دوسرے حصے میں آپ سوار ہوں، میں اونٹ کی نکیل پکڑ کر پیدل چلتا رہوں گا، اور ایک حصے میں ہم دونوں پیدل چلیں اور سواری خالی چلتی رہے تاکہ اس کو آرام ہو۔ عجیب اتفاق ہے کہ جب بیت المقدس کے قریب پہنچے ہیں اور داخلے کا نمبر آیا تو غلام کے سواری کا نمبر آ رہا ہے اور آقا نکیل پکڑ کر پیدل چل رہے ہیں۔ غلام نے کہا کہ آپ سوار ہو جائیے، کیونکہ لوگ اس حالت میں دیکھیں گے تو کنفیوز ہوں گے کہ کون آقا کون غلام۔ اور جب بالکل قریب پہنچے تو ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور فرمایا کہ امیر المومنین، یہ آپ کا ایک سادہ سا تہبند، پھٹے پرانے کپڑے جس میں پیوند لگے ہیں، مورخین نے لکھا ہے کہ ایک پیوند تو چمڑے کا بھی تھا، میری رائے یہ ہے کہ اس کو بدل دیجئے، کیونکہ یہاں پر آپ مذہبی پیشواؤں سے ملنے والے ہیں، بڑے بڑے عیسائی عہدیدار بھی یہاں پر آنے والے ہیں، اور اس حالت میں دیکھیں گے تو پھر کیا ہوگا۔ اللہ اکبر، تاریخ نے ان جملوں کو رقم کیا ہے۔ حضرت عمر نے فرمایا کہ ابو عبیدہ، تمہارے علاوہ اگر کوئی شخص یہ اور بات کرتا تب تو بہتر تھا، لیکن تم یہ کہہ رہے ہو، مجھے بہت تعجب ہے تم پر۔ ابو عبیدہ، تمہارا یہ خیال، تم یہ باتیں کر رہے ہو؟ اور اس کے بعد فرمایا کہ کنا اذل، ہم نہایت ذلیل تھے، اعزنا اللہ بالاسلام، اللہ تعالیٰ نے ہم کو اسلام کے ذریعے سے عزت عطا فرمائی۔ اور ابو عبیدہ کان کھول کر سن لو، اسلام کو چھوڑ کر کسی اور چیز سے اگر ہم عزت تلاش کرنا چاہیں گے تو پھر ذلیل ہوں گے۔ سونے کے پانی سے لکھے جانے کے لائق یہ جملہ، وقفے وقفے سے وہ مسلمان اس کو پڑھتے رہیں جو کہتے ہیں کہ یار مسلمان ہونے سے ہم پر یہ حالات آ رہے ہیں۔ اور اللہ کے نبی نے فرمایا، واہ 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 ایمان والے کے کیا کہنے، اگر اس کو مصیبت آتی ہے صبر کرتا ہے اجر پاتا ہے، نعمت آتی ہے شکر کرتا ہے اجر پاتا ہے، یعنی مصیبت میں بھی اجر اور نعمت میں بھی اجر، اور یہ کہتا ہے کہ میری ترقی اس سے رک گئی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لے گئے اسی حالت کے اندر، اور بغیر کسی جنگ کے چابیاں ان کے حوالے کی، پورے تفصیل کا موقع ہے نہیں، لیکن ایک جملہ ضرور سن لیں، کہا ہم نے اپنے آسمانی کتابوں کے اندر پڑھا تھا کہ اس طرح کا شخص آئے گا، اس طرح کے کپڑے ہوں گے، اتنے پیوند ہوں گے، اور ایک پیوند چمڑے کا بھی ہوگا، بس وہ علامات پائی جا رہے ہیں، اس لیے ہم چابیاں تمہارے حوالے کر رہے ہیں۔ حضرت عمر نے جب یہ سنا تو رونے لگ گئے، فرما کہ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحبت بافیض کا نتیجہ ہے، ورنہ عمر کی کیا حیثیت تھی۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ ساری چیزیں ہم کو عطا فرمائی، تو ارشاد ہوا واعتصم بحبل اللہ، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رہو، اتحاد اور اتفاق ہمارا کائے پر ہو، بحبل اللہ، اللہ کی رسی یعنی قرآن مجید۔ مفسر نے لکھا ہے، مجاہد رحمۃ اللہ علیہ جو مفسر قرآن ہے، وہ فرماتے ہیں کہ یہاں پر حبل اللہ سے قرآن مجید مراد ہے، وہ اللہ کی رسی جو مضبوطی کے ساتھ اس کو پکڑ لے گا، لن فسام اللہ، اس کے اندر کبھی ٹوٹنا نہیں ہے، انسان چھوڑ تو سکتا ہے لیکن ٹوٹ نہیں سکتی، چھوٹنا الگ ہے اور ٹوٹنا الگ ہے، اللہ کی رسی قرآن مجید ہے، مضبوطی سے تھامے رہو، دنیا و آخرت کی نعمتیں مقدر بنے گی۔ اور اگر کسی نے چھوڑ دیا، ان اللہ یرفع بهذا الکتاب اقواما ویضع به آخرین۔ اب آخر میں دو تین منٹ میں آپ یہ سن لیجئے کہ آپس میں جو اختلاف پیدا ہوتا ہے، انتشار پیدا ہوتا ہے، جھگڑے ہوتے ہیں، اس کی وجوہات کیا ہیں، کیونکہ جب تک وجوہات معلوم نہ ہو اس سے بچنا مشکل ہے۔ سب سے پہلی وجہ اس کے نفس پرستی ہے، نفس پرستی یعنی انسان اپنے آپ کو بڑا سمجھنے لگے، یہ سمجھے کہ میری رائے فیصل، میری بات میں غلطی کا امکان ہی نہیں ہے، میں سب سے بڑا ہوں، اور یہ صفت کس کی ہے؟ ابلیس کی ہے، انا خیر من، کہ میں اس سے بڑا ہوں، نفس پرستی۔ اور اللہ فرماتے ہیں، اما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى، کہ جو اللہ کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈرتا رہے اور اپنے نفس کو منمانی کرنے سے، خواہشات غلامی سے روکے، فإن الجنة هي المأوى، جنت اس کا ٹھکانہ ہے۔ نفس پرستی، اللہ نفس پرستی سے ہمیں بچائے۔ حجت الاسلام حضرت نانوتی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی ملفوظ نگاہوں سے گزرا، فرماتے ہیں اللہ کی اس مخلوق میں میں کسی سے بھی نہیں ڈرتا، مجھے اللہ کی مخلوق میں کسی چیز کا ڈر نہیں سوائے نفس کے، سوائے نفس کے۔ نفس ایک اتنی خطرناک چیز ہے کہ انسان کو اس سے ڈرنا چاہیے۔ تو اختلاف کی وجوہات میں نفس پرستی، دوسرا بغض و عناد۔ بغض کا مطلب کیا ہے؟ کسی کی ترقی کو دیکھ کر، کسی کے کاروبار کو دیکھ کر، کسی کا اچھا ہوتا ہوا دیکھ کر انسان کو بغض ہونے لگے۔ یہودیوں نے کیا کیا تھا؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تورات میں حضور کی نشانیوں کو پڑھ پڑھ کر، یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، کہ اللہ کے نبی کو ایسے پہچانتے تھے جیسا باپ اپنے بیٹے کو پہچانتا ہے،
لیکن فلما جاءهم معرفوا کفروا به، اللہ کے نبی کی تشریف لانے کے بعد انکار کر دیا، اور کیوں کیا؟ قرآن کے الفاظ میں بغیم بینہم، ان کے بغض و عناد کی بنیاد پر. بغض کا کوئی علاج نہیں ہو سکتا، عناد کا کوئی علاج نہیں ہو سکتا. قرآن نے فرمایا نحن قسمنا بینہم معیشتہم فی الحیات الدنیا، ہم نے انسان کا سامان زندگی اور عیش ان کے درمیان میں تقسیم کر دیا ہے. جو اللہ نے لکھا، خلاق اعظم کے فیصلے پر ہم راضی نہیں ہیں. کسی کے علم پر حسد ہو رہا ہے، کسی کے حسن پر حسد ہے، کسی کے مال پر ہے، کسی کی ترقی پر ہے. یہ سوچو کہ بھئی اللہ تعالیٰ نے جس طرح چاہا تقسیم کر دیا، مجھے کیا ضرورت ہے اس کی، میں تو اللہ کے فیصلے پر راضی ہوں. حسد کی بنیاد پر آپس میں اختلافات ہوتے ہیں. حسد کا کیا مطلب؟ کسی کی نعمت کو دیکھ کر جلنا، پیٹ میں مروڑ ہونا، اور یہ خواہش کرنا کہ یہ نعمت اس سے چھن جائے، نعمت چلی جائے. ظاہری بات ہے کہ ایسا آدمی اللہ کو ایڈوائز کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا ہے، کیا کر رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ کو نعوذ باللہ مشورہ دے رہا ہے. کاہے کا؟ کہ آپ نے جو تقسیم کی مجھ سے مشورہ کیوں نہیں کیا، کس کو کیا دینا چاہیے تھا، کتنا دینا چاہیے تھا، میں بتلاتا تھا. نان و قسم نہ بہن و معیشت، اللہ فرما رہے کہ ہم نے تقسیم کیا، اور یہ حسد کی بنیاد کے اوپر. اور حسد ایک ایسی بیماری ہے. ابو حامد الغزالی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ ایک مرتبہ شیطان گدھے کے اوپر کچھ پوٹلے لے کر جا رہا تھا. دیہات کے انداز میں، میں دیہاتی ہوں نا اس لیے سمجھا رہا ہوں، پوٹلے سمجھتے ہیں نا، گٹھے کچھ، برائے فروخت، فار سیل. ایک آدمی نے پوچھا کیا لے جا رہے ہو؟ کہا کچھ گٹھے میں بیچنے کے لیے لے جا رہا ہوں. فرمایا اس میں کیا ہے؟ کہا اس گٹھے کے اندر غیبت اور چغلیاں ہیں، اور اس کے خریدار عورتیں ہیں. اس گٹھے میں غیبت اور چغلیاں بھری ہوئی، اس کے خریدار عورتیں ہیں. پھر فرمایا اس گٹھے کے اندر کیا ہے؟ کہا کہ اس گٹھے کے گٹھے میں، اس پوٹلے کے اندر بخل ہے، حرص ہے. اور فرمایا اس کے خریدار مالدار ہیں. بخل اور حرص کے خریدار مالدار ہیں. پھر کہا اچھا اس گٹھڑے کے اندر کیا ہے؟ تو اس نے کہا اس گٹھڑے کے اندر مکاری اور عیاری ہے، لوگوں کو دھوکہ دینا ہے. کہا اس سے خریدار کون؟ کہنے لگا بادشاہ اس کے خریدار ہیں. پوچھا اچھا اس گٹھڑے میں کیا ہے؟ تو اس میں کہا فضول خرچی اور عیاشی ہے، تبذیر اور اسراف ہے. کہا اس کے خریدار کون؟ کہا کہ فقراء اور غرباء اس کے خریدار ہیں. پھر ایک آخری گٹھا تھا جو ذرا بڑا تھا، پوچھا اس میں کیا ہے؟ کہ اس گٹھڑے کے اندر حسد ہے، اور اس کے خریدار مولوی ہیں، علماء ہیں اس کے خریدار. انا للہ و انا الیہ راجعون، کفر اسکابہ برق عزت کجا ماند مسلمانی. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے لکھا ہے. اس لیے یہ طے کر لے کہ اللہ تعالیٰ نے جو جس کے لائق تھا وہ دے دیا، سارے جھگڑے ختم ہو جائیں گے. حضرت عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، آخری بات، ایک صاحب ان کے خدمت میں عرصہ دراز تک رہے اپنی اصلاح کے لیے، اور اللہ تعالیٰ نے واقعی ان کو مسلح بھی بنایا. حضرت نے خلافت بھی عطا فرمائی، خلعت بھی عطا فرمائی، اور کہا کہ آپ فلاں مقام پر جا کر دین کا کام کریں، آپ اعلیٰ کلمۃ اللہ کا، اصلاح کا کام کریں. انہوں نے کہا حضرت آپ مجھے کچھ نصیحت فرمائیے. پھر کیا کیجئے؟ نصیحت کیجئے، کیونکہ میں اب بہت دور جا رہا ہوں، پتہ نہیں بعد میں ملاقات ہو بھی یا نہ ہو. حضرت نے فرمایا کہ بس ٹھیک ہے، پھر اگر تم نصیحت چاہتے ہو تو میں تم کو دو باتیں عرض کرتا ہوں، باقی لمبی چوڑی تقریر کی ضرورت نہیں. خدائی کا دعویٰ مت کرو، اور نبوت کا دعویٰ مت کرو. سبحان اللہ، کیا نصیحت ہو رہی ہے؟ خدائی کا دعویٰ مت کرو، اور نبوت کا دعویٰ مت کرو. وہ خلیفہ کہنے لگے حضرت ایک عرصے دراز سے میں آپ کی خدمت میں رہا، آپ نے میری تربیت فرمائی، الحمدللہ مجھے بھی ایسا معلوم ہوتا ہے کہ مجھ میں کچھ تبدیلی پیدا ہو گئی. خوف خدا، خوف آفرت زندگی کے اندر پایا جاتا ہے. کہ آپ کو مجھ سے اس بات کی توقع ہے کہ میں خدائی کا دعویٰ کروں اور نبوت کا دعویٰ کروں؟ فرمایا کہ تم پہلے مطلب بھی سمجھو، اس کا بعد میں باتیں کرو. کچھ حضرت سمجھا دیجئے مطلب. پھر فرمایا خدائی کا دعویٰ یہ ہے کہ جو بات تم کہو اس کے اوپر جمے رہو، اور کہو کہ میری بات بالکل پکی ہے، اس میں غلطی کا امکان نہیں، اس کو ماننا ہی پڑے گا. جو شخص ایسا کرتا ہے گویا وہ خدائی کا دعویٰ کر رہا ہے، کیونکہ اللہ کے کلام میں تو گڑبڑ ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ولن تجد لسنۃ اللہ تبدیلا ولن تجد لسنۃ اللہ تحویلا، اللہ کا کلام اٹل ہے، اس میں غلطی کا امکان نہیں ہے. لیکن باقی انسان کے کلام میں غلطی ہو سکتی ہے کہ نہیں ہو سکتی ہے؟ اللہ کے نبی جب خود یہ فرمائے کہ اے لوگوں میں تمہاری طرح بشر ہوں، بعض لوگ میرے پاس اپنے خزایا لے کر آتے ہیں اور بات بیان کرنے میں بڑے ذہین و شاطر ہوتے ہیں، ان کی باتیں سن کر میں اس کے حق میں فیصلہ کر دیتا ہوں، حالانکہ مجھے پتہ نہیں کہ وہ ناحق پر ہوتا ہے. وہ جو اپنے ساتھ فیصلہ لے کر جا رہا ہے اس کو سوچنا چاہیے کہ وہ انگارہ لے کر جا رہا ہے جہنم کا اپنے ساتھ، چاہے چھوٹا لے کر جائے چاہے بڑا لے کر جائے. تو فرمایا ایک تو خدائی کا دعویٰ مت کرنا، اور دوسرا
نبوت کا دعویٰ مت کرنا. نبوت کا دعوے کا مطلب یہ ہے کہ اپنی بات کو سچا سمجھو اور باقی کسی کے بات کو تم سچا نہ سمجھو. یہ نبوت کا دعویٰ کرنا ہے. جب اگر خدا نہ خواستہ یہ باتیں ہمارے اندر ہو کہ میری ہی بات بالکل صحیح ہے, میں جو کر رہا ہوں وہی سچ, اختلافات بڑھتے رہیں گے. اور اگر آدمی کے اندر تھوڑا سا عاجزی اور انکساری آئے, جھکنے کا مزاج پیدا ہو, آپس کے جھگڑے ختم ہوں گے اور انشاءاللہ پھر ان حالات کو اللہ تبارک تعالیٰ نعمتوں کے ساتھ, راحتوں کے ساتھ, طمانینت و سکون کے ساتھ بدلے گا. حرم پاک بھی, اللہ بھی, قرآن بھی ایک. حرم پاک بھی, اللہ بھی, قرآن بھی ایک. کچھ بڑی بات تھی جو ہوتے مسلمان بھی ایک. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اتحاد و اتفاق کی توفیق نصیب فرماوے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.